बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दुनिया में रहने वाली हर कौम की एक अपनी रवायत और एक अपनी पहचान होती है और इसी रवायत और पहचान के साथ ही वो कौम दुनिया में पहचानी जाती है। अरब कौम हमेशा से जंगजू रही है क्योंकि उन्होंने बड़ी बड़ी जंगें लड़ी हैं। अरबों की अगर तारीख़ पढ़ी जाए तो वो जंगों से भरी पड़ी है और इसी वजह से अरब कौम दुनिया में हमेशा जंगजू मशहूर रही है। पहले ज़माने में जंगें तलवारों के साथ लड़ी जाती थी, तो इसलिए अरब कौम हमेशा तलवार को अपने साथ रखती थी और ये तलवार अरबों की सकाफत का हिस्सा बनकर रह गई है। तलवार जो कि जंग की अलामत है और अरब कबीले जब जंग के लिए जाते, जंग की तैयारी करते तो वो तलवारों को निकाल कर एक मखसूस अंदाज से रक्स करते थे जो ऐलान जंग होता था, और वो अपने ऐलान जंग के साथ साथ अपनी ताकत का इजहार करते, अपने जज्बे का इजहार करते कि हम जंग के लिए तैयार हैं और हमारी कौम जंग के लिए तैयार है, हमारा पूरा कबीला जंग के लिए तैयार है। और वो इसका इजहार तलवारों के साथ रक्स करके करते थे और ये रक्स आज तक अरबों में जारी हैं। अरबों के जब योमुल वतनी आते हैं, योमुल तसीस आते हैं, तो वो इस रक्स के साथ ही इस योम वतनी को मनाते हैं। नाज़रीन, 18 दिसंबर कतर का योमुल वतनी है, यानी कतर का कौमी दिन होता है और इस दफ़ा 18 दिसंबर 2022 को कतर का योमुल वतनी के साथ साथ फीफा वर्ल्ड कप का फाइनल मैच भी था जो अर्जेंटीना और फ्रांस के साथ था। तो कतर की हुकूमत ने फीफा वर्ल्ड कप के फाइनल मैच के साथ साथ अपना कौमी दिन भी मनाने का सोचा और इस तरह उन्होंने पूरी दुनिया से आए लोगों के सामने अपने मखसूस अंदाज से रक्स किया और ये रक्स अर्ज़ा कहलाता है जो अर्ज़ से निकला है, यानी अर्ज़ अपना इजहार करना, अपनी ताकत को, अपने जज्बे का इजहार करना। और ये रक्स तलवारों के साथ किया जाता है। तो जब स्टेडियम के बाहर अरबों ने अपने मखसूस अंदाज से तलवारें निकाल कर ये रक्स किया तो वहाँ पर लोग हैरान रह गए क्योंकि उनके लिए एक नई चीज़ थी। वो उन्होंने ऐसा रक्स और ऐसी तलवारें निकाल कर पहली दफ़ा देखा था। हत्ता कि कतर के अमीर शेख तमीम भी उन लोगों के साथ शामिल हुए और वो भी तलवार हाथ में पकड़कर मखसूस अंदाज से रक्स करने लगे। तो नाज़रीन, जब फीफा के चेयरमैन ने कतर के अमीर शेख तमीम को देखा कि वो भी हाथ में तलवार को पकड़कर मखसूस अंदाज से रक्स कर रहे हैं तो वो भी अपनी जगह से उठे और शेख तमीम के साथ खड़े होकर उन्होंने भी रक्स करना शुरू कर दिया और ये मनाज़र पूरी दुनिया में वायरल हुए और फिर वायरल ही होते चले गए। مشاهدينا، نرجع معاكم إلى عرضة أهل قطر ونشوف مشاركة أصحاب السعادة والسمو لعرضة أهل قطر، وأيضا نشوف رئيس الاتحاد الدولي بنفسه مشاركنا اليوم فرحتنا ومشارك أهل قطر هذه العرضة، ويترأسهم طبعا أكيد سيدي صاحب السمو أمير
کیونکہ یہ تاریخی دور میں کسی قبیلے کی جنگ میں جانے سے پہلے عوامی طور پر لڑائی کی طاقت کا اظہار، ہتھیاروں کی نمائش اور قبیلے اور ان کے لوگوں کے حوصلے کو بڑھانے کے لیے پیش کیا جاتا تھا، اور یہ رقص آج کل عرب میں عام طور پر رائج ہے، اور اسی مناسبت سے قطر میں یہ رقص 18 دسمبر کو کیا جاتا ہے کہ دنیا کو اپنی طاقت اور ہتھیاروں کی نمائش دکھائی جائے اور اپنے لوگوں کا حوصلہ بڑھایا جائے۔ تو دیکھنے والے غیر مسلمان، غیر ملکی بھی متاثر ہو رہے تھے، وہ اس کو بڑی حیرانی سے دیکھ رہے تھے، ان کے لیے یہ ایک نئی چیز تھی جو وہ پہلی دفعہ دیکھ رہے تھے، اور یہ مناظر پوری دنیا میں وائرل ہوئے تو پوری دنیا میں میڈیا نے یہ نیوز لگائی کہ قطر کے امیر کے ساتھ فیفا کے چیئرمین نے بھی ہاتھ میں تلوار پکڑ کر عرب کا روایتی رقص کیا۔ جہاں پر دنیا نے اس چیز کو سراہا، اس چیز کو پسند کیا اور اس چیز کو حیرانگی کے ساتھ دیکھا، وہیں پر اسرائیلی میڈیا اور دیگر اسلام مخالف میڈیا نے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ قطر کو اپنے قومی تہواروں کو فیفا سے الگ رکھنا چاہیے تھا، کہ قطر اپنا قومی دن مناتا، اپنا تہوار مناتا، مگر وہ فیفا سے الگ رکھتا، کسی الگ جگہ پر جا کر اس تہوار کو منایا جاتا۔ مگر قطر نے اس موقع کو غنیمت جانا، انہوں نے سوچا کہ یہاں پر پوری دنیا اکٹھی ہے تو یہاں پر ہم اپنی ثقافت کا مظاہرہ کریں، اپنی عرب ثقافت دنیا کو دکھائیں، اپنی عرب روایات دنیا کو دکھائیں اور تلوار کے ساتھ رقص کریں، کیونکہ یہ رقص قبیلے کے لوگ جنگ میں جانے سے پہلے کرتے تھے، اپنی لڑائی کی طاقت کا اظہار، اپنے ہتھیاروں کی نمائش اور اپنی طاقت دکھانے کے لیے کہ ہم کتنے طاقتور ہیں، ہمارا کتنا جوش ہے، ہمارا کتنا جذبہ ہے، اور اپنے لوگوں کا، اپنے سپاہیوں کا، فوجیوں کا، اپنے قبیلے کے لوگوں کا جذبہ بڑھانے کے لیے، حوصلہ بڑھانے کے لیے کرتے تھے۔ یہ ایک قوم کا، ایک قبیلے کا روایتی رقص ہوتا تھا، جس کو آج قطر نے قومی دن پر کر کے پوری دنیا کو دکھایا کہ مسلمانوں کی ثقافت کیا ہے، مسلمان تلوار کیوں رکھتا ہے، اور پوری دنیا کے سامنے تلواریں لہرائیں، تلواروں کے ساتھ دنیا کو پیغام دیا کہ ہم جہاں پر امن اور سلامتی کے ساتھ رہنے والے ہیں، اگر ہمیں کوئی چھیڑے گا، ہمیں کوئی تنگ کرے گا تو ہمارے پاس تلواریں بھی ہیں، ہمارے پاس ہتھیار بھی ہے، ہمارے پاس طاقت بھی ہے، ہم جنگجو قوم ہیں جو تنگ کرنے والوں کو نبٹنا بھی جانتے ہیں۔